मुनासिब नहीं समझा। मैंने कहा कि ये तो मैं नहीं उठाऊंगा, मैंने ज़िंदगी में कभी कुरान उठाया ही नहीं है इस तरह से कि कुरान पे हल्फ लेके मैं वादा करूं। क्यों? जब वादा वैसे ही इंसान ने इफ़ा करने की नीयत है तो कुरान ज़रूर उठाना है। तो जब वो कुरान दरमियान में रखा गया और उसकी मुआहिदा तो उसकी मौजूदगी में हुआ, कुरान टेबल पे पड़ा हुआ था, जी, तो मुआहिदा उसकी मौजूदगी में लिखा गया आप ये कह सकते हैं। और उस पर दस्तखत जो हुए वो भी कुरान में करीम की मौजूदगी में हुए। ज़ाहिर है कुरान अगर मौजूद था तो मुआहिदा तो उसी वक्त सारा तय हो रहा था। यकीन नहीं आ रहा, लेकिन आप बता रहे हैं तो ऐसे ही हुआ होगा। इस पे जब 19 अगस्त की आप बात कर रहे थे ब्रेक पर जाने से पहले, फजल रहमान साहब को आपने ये बात बताई, असफंदार वली, वो दोनों गवाह बन गए, उनको आपने ये सारी बात बताई, किस तरह मुआहिदे हुए हैं दोनों? जी, सारी बात उनको मालूम है। और फिर वो भी अपना, मेरे ख्याल है उनसे पूछें कभी तो वो भी कहेंगे कि मुआहिदा करके तो ये पासदारी होनी चाहिए थी। लेकिन असफंदार वली तो अभी भी सपोर्ट कर रहे हैं आसिफ रज़ा ज़रदारी साहब को। हाँ, मैंने भी अखबारों में तस्वीरें देखी और अखबारों में पढ़ा है। ये सारा एक पख्तून वली के मुताबिक अगर जो दो लोग दरमियान में गवाह बनते हैं या एक दूसरे के साथ मुज़ाकरात करवा रहे होते हैं, वो अगर एक ग्रोह मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करता है तो वो दूसरे के साथ जाते हैं। तो इस हिसाब से तो मौलाना फजल रहमान और असफंदार वली दोनों को इस सियासी सूरत हाल में आपका साथ देना चाहिए था, लेकिन वो तो दूसरी तरफ खड़े हैं। इससे आप आवाम या कौम पूछना चाहती है कि सियासतदानों का क्या है, असूल क्या है? आप एक तरफ असूल की और इक़्तिदार की सियासत कर रहे हैं, दूसरी तरफ हमारे कुछ लोग हैं वो ये हैं। तो सबके सामने सबके चेहरे नज़र आते हैं सबको, और मेरा ख्याल है कि ये तो वो आप ऐसे, बल्कि मुझे जो कह रहे हैं, जो मैं पहले से ही सोच रहा हूँ कि आप ठीक कह रहे हैं, मुझे आप सवाल पूछ रहे हैं या मुझे कुछ कहने के लिए नहीं, सवाल आपसे पूछ रहा हूँ कि आप हलीफ रहे हैं उनके, आप सियासतदान हैं। पाकिस्तान में ये बहुत बड़ा मसला रहा है कि सियासतदानों का जो एतबार लोग बहुत मुश्किल से करते हैं, और अब अगर ये सारी चीज़ें चलती रहें, ये सब जो अब बाहर निकल रहा है और ज़ाहिर आवाम देख रहे हैं, तो उसमें आपके ख्याल में पाकिस्तान की सियासत पर, जमहूरियत के मुस्तकबिल पर असरात तो कोई बेहतर नहीं होंगे? सभी का किरदार एक जैसा तो नहीं है, और मेरा ख्याल है कि हर एक को किरदार से अपनी मिसाल कायम करनी चाहिए। कौम की नज़रों में तभी आप सुरखरू होंगे कि आप नज़र आएँ कि आप इक़्तिदार के लिए नहीं बल्कि इक़्तिदार के लिए जदोजहद कर रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि PMLN आज सिंबल है इस जदोजहद का कि जो इक़्तिदार के लिए की जा रही हैं, इक़्तिदार के लिए नहीं। और ये चीज़ अल्टीमेटली लॉन्ग रन में ये मुल्क व कौम को पे करेगी। और उसके बाद मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ। जब से हमने मोटरवे बनाई है, एक यानी कि सोच डेवलप हुई है पाकिस्तान के अंदर, सूबों में भी, पूरे मुल्क में, कि अब सड़क बनाएंगे तो इस मेयार की सड़क बननी चाहिए और इसी स्टैंडर्ड की बननी चाहिए और इसी स्पेसिफिकेशंस की बननी चाहिए। जब भी किसी चीज़ के लिए कोई अच्छा यार्ड स्टिक जो है वो मेयार कायम करेंगे तो फिर उसकी तकलीद ज़रूर होगी। आइंदा आने वाली नस्लें एक अच्छी सियासत, इक़्तिदार की सियासत, इस मेयार की सियासत करेंगी। हमें इस सियासत से कुछ मिलता है या नहीं मिलता, कतई नज़र इसके, लेकिन आइंदा आने वाली नस्लों को इंशाअल्लाह ज़रूर इसका फल मिलेगा। आज पाकिस्तान के अवाम भी इसी सियासत को अप्रिशिएट कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि पाकिस्तान में ये झूठ, फ़रेब, मक्कारी और ख़ुदगर्ज़ी की सियासत ख़त्म हो, एक साफ़ सुथरी सियासत हो पाकिस्तान के अंदर, जो है वो असूल की सियासत हो। सियासतदान जो असूल की सियासत करते हैं, मेरा ख़्याल है कि उनको अपने इक़्तिदार से कोई गरज नहीं होती, उनको गरज होती है तो फिर पाकिस्तान से। और देखिए, आज मैं इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को नहीं जानता, मैं कभी उनसे ना मिला हूँ, ना मेरी उनसे टेलीफोन के ऊपर कभी बात हुई है, ना कभी और मैं आपको एक मिसाल दूँ। जी बिल्कुल, मिसाल मैं देता हूँ। उन्होंने पाकिस्तान में मेरे आने के लिए उन्होंने
یہ فیصلہ دیا تھا ان کی کورٹ نے کہ نواز شریف کو آنے دیا جائے, اس کو روکا نہ جائے. مشرف صاحب نے اس فیصلے کو تسلیم نہیں کیا اور مجھے پھر ملک سے واپس جانا پڑا. اس کے بعد میرا یہ خیال تھا کہ افتخار محمد صاحب کی جو کورٹ ہے وہ اس کا سو موٹو نوٹس لے گی اور وہ مشرف صاحب اور اس کی حکومت کے اہلکاروں کے خلاف ایکشن لے گی. لیکن ایسا نہ ہوا. اس کے باوجود میرے موقف میں کوئی فرق نہیں آیا, کوئی فرق نہیں آیا. اور میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ میں کسی شخص کے لیے جدوجہد نہیں کر رہا, میں پاکستان کے لیے, عدلیہ کی آزادی کے لیے, پاکستان کے ایک بہت بڑے ادارے کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں. کیا کوئی منیمم کامن پوائنٹ ہو سکتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ابھی بھی, جہاں پہ متفق ہو سکیں دونوں بڑی جماعتیں اور آگے کا سفر جاری کریں؟ متفق تو اس بات پہ کہ آئندہ ہم اپنے اداروں پہ کوئی حکومتی کنٹرول کرنے کی کوشش نہیں کریں گے, عدلیہ کو ان ٹرو اسپرٹ, لیٹر اینڈ اسپرٹ بحال کریں گے مری ڈیکلیریشن کے حوالے سے. لیکن اب تو معاملہ اس سے آگے نکل گیا ہے نا. اب سندھ کے 8 ججوں کو انہوں نے دوبارہ اپوائنٹ کر لیے اور اب اس کے بعد سنا ہے لاہور ہائی کورٹ کے بھی لوگوں کو اپوائنٹ کیا جا رہا ہے. تو یہ سب باتیں جو ہے یہ تو پھر عدلیہ کی آزادی کی نفی کر رہی ہیں, اور پھر عدلیہ کو بلکہ یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ وہ چاہے کسی آمر کے فیصلوں کو کی تائید بھی کیوں نہ کر دیں, اس کے باوجود یہ قوم اور یہ ملک جو ہے وہ ان کے ساتھ وہی سلوک کرے گا جس طرح سے باقی اصول پسند لوگوں کے ساتھ کیا جاتا ہے. آپ نے ابھی عامر کے سلوک کی بات کی ہے, اس کے کیا ان کا احتساب نہیں ہونا چاہیے تھا, ان کا مواخذہ نہیں ہونا چاہیے تھا؟ آپ کیوں مانیں انڈیمنٹی پہ؟ میں انڈیمنٹی پہ کب مانوں؟ کسی فورن نیوز پیپر کو نہیں. میں دیکھیے بات یہ کہ جب ہماری 19 تاریخ کو میٹنگ ہو رہی تھی زرداری صاحب کے ساتھ, تو وہ کہہ رہے تھے کہ انڈیمنٹی جو ہے وہ دی جانی چاہیے. لیکن ہم نے کہا کہ بھئی ہمارا کوئی ذاتی معاملہ تو مشرف صاحب کے ساتھ نہیں ہے, لیکن ہم وہ تمام چیزوں پہ جو پی سی او ہیں, جو 2 بار مارشل لاء لگے ہیں, جو ججوں کو جس طرح سے جو سلوک کیا گیا, ان کو گرفتار کیا گیا ہے, عدلیہ کو تباہ و برباد کیا گیا ہے, اور اس پہ ہم سب اپنا ٹھپا لگا دیں اور اس پہ دستخط کر دیں, اس پہ اپنی بھی مہر لگا دیں. میں نے کہا یہ تو ہم سے نہیں ہو سکتا. اس سے تو بہتر ہے کہ ہم سیاست چھوڑ کے اپنے گھر چلے جائیں. تو مواخذہ اور ایسے کام سے بہتر چلے بھی جانا چاہیے. لیکن مواخذہ پھر کیوں نہیں ہوا؟ استعفے پہ کیسے بات آ گئی؟ نہیں, وہ تو مواخذے سے پہلے استعفیٰ دے گئے, وہ خود چلے گئے. جو شخص خود ہی چھوڑ چھاڑ کے چلا جائے تو مواخذے کی نوبت ہی نہ آنے دے, تو اس میں میرا قصور تو نہیں ہے. لیکن وہ جو شخص خود تو ایسے پوچھ رہے تھے اس میں میں قصوروار ہوں. نہیں, آپ اس وقت ان کے حلیف تو تھے, اور اگر وہ چلے گئے ہیں تو کیا یہ ان کو جو آئین کی انہوں نے خلاف ورزی کی 2 دفعہ توڑا, اس کو مقدس کتاب, پھر اس کے بعد انہوں نے ججوں کو قید رکھا, پورے ملک میں سول سوسائٹی پہ جو انہوں نے جبر کیا, میڈیا پہ کیا, کیا انہیں کسی فوجی آمر کے لیے یہی ہے کہ وہ آئے گا, وہ جو مرضی کرے گا, چلا جائے گا, لیکن جو منتخب وزیر اعظم ہوگا اسے پھانسی پہ بھی لگا دیا جائے گا, اسے ملک بدر بھی کر دیا جائے گا, اس کو ہتھ کڑی پہنا کے جہاز میں بھی بٹھایا جائے گا؟ یہ صرف منتخب وزیر اعظم کے لیے پھر احتساب ہوگا, جرنیلوں کے لیے, ان کی کرتوتوں کے لیے نہیں ہوگا. اس کا احتساب تو جب تک نہیں ہوگا تو یہ مارشل لاء ختم نہیں ہو سکتے. اور یہی آپ کہہ رہے ہیں کہ منیمم ایجنڈا کیا ہے زرداری صاحب کے ساتھ, یہی ہے کہ ایک دفعہ احتساب ہو. اور آپ نے کہا منیمم ایجنڈا کیا ہے کہ جناب کوئی ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل کام اب نہیں ہونا چاہیے. منیمم ایجنڈا کیا ہے کہ جناب ڈیموکریسی میں رکھنا اب نہیں پڑنا چاہیے, ہم ڈیموکریٹک پروسیس کو ڈیسٹیبلائز نہ کریں, یہ منیمم ایجنڈا ہے. اداروں کے تقدس کا احترام کریں, اور اس کا احترام تبھی ہو سکتا ہے کہ ہم جوڈیشری کو بحال کریں. اور میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں کہ جتنے بھی ججز اس طرح سے اپوائنٹ ہو رہے ہیں ان کو فارغ کر کے نئے سرے سے ان ججوں کو بحال کیا جائے جن کو معزول کیا گیا ہے. اگر اس طریقے پہ وہ آتے ہیں اور یہ بھی اپنا جو ہے وہ
یہ معاملہ ہوتا تو پھر میرا خیال ہے کہ کوئی پرابلم نہیں ہے. اگر وہ اس بات پہ مان جاتے ہیں تو کیا آپ اپنا صدارتی امیدوار دستبردار کروا لیں گے؟